अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आरस टीवी पर खुश आमदीद। नादरीन, 5000 साल पुरानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तुर्की से मिल गई। अंदर से ऐसा क्या निकला कि जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। सवाल ये भी है कि तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान ने इस कश्ती को दुनिया से छुपा कर क्यों रखा। आज के इस कीमती वीडियो में हम आपको कश्ती नूह से मुतालिक हैरान कुन हक़ाइक़ बतलाने जा रहे हैं, लिहाजा वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो आइए चलकर शुरू करते हैं। दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जिन कौमों का तज़किरा किया है उनके आसार आज भी दुनिया में मौजूद हैं। उन कौमों को अल्लाह ताला ने उनकी नाफरमानी, खुदा ताला की ज़ात से इनकार, रसूलों, नबियों और उनके मानने वालों पर जुल्म और सितम की इंतहा कर देने पर सख्त सज़ाएँ यानी अज़ाब दिए। और कुरान में हम मुसलमानों के इबरत और रहनुमाई के लिए उनका तज़किरा किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को सानी आदम भी कहा जाता है क्योंकि आपके ख़ानदान के अफराद और अल्लाह ताला के हुक्म से तैयार की गई कश्ती में सवार जानवरों के अलावा हर शय पानी में गर्क कर दी गई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पर 8 अफराद सवार थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, आपकी अहलिया, 3 बेटे और बहुएँ, बाकी मुख्तलिफ इक़साम के जानवर की जोड़ियाँ थीं। नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या सबका आसमानी किताबों तौरात, ज़बूर और इंजील में भी मिलता है। एक अरसे से साइंसदान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की तलाश में थे। गैर मुस्लिम साइंसदान ये सवाल करते हैं कि अगर तूफ़ान नूह आया और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम चंद इंसानों को और दुनिया के तमाम तर जानवरों के जोड़े लेकर जीव हिल कश्ती में सवार हुए और पानी के बदतरीन अज़ाब से बच गए, आखिर वो कश्ती कहाँ गई जिनमें उन सब मखलूक़ात ने सफ़र किया। हाल ही में चीन के ईसाई मुबल्लिगीन और साइंसदानों की एक तहकीकाती टीम ने कई माह पर मुश्तमिल अपने तहकीक के इख्तिताम का ऐलान करते हुए दावा किया था कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तारीख़ी कश्ती को तलाश कर लिया है। ये कश्ती मशरक़ी तुर्की में वाक़या कोहे अरारत पर मिली है, जिसकी चोटी की बुलंदी 12,000 फुट है। माहिरीन की टीम का कहना था कि इस कश्ती के 3 मंजिलें हैं। ये कश्ती कई मीटर बर्फ़ के नीचे दबी हुई है। गुज़श्ता 200 बरसों से 1 दर्जन से ज़्यादा टीमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को तलाश कर रही थी, जिनके बारे में कुरान पाक में आता है कि वो जोदे नामी पहाड़ की चोटी से टकरा कर रुक गई थी। नाज़रीन, चीन के माहिरीन की इस रिपोर्ट को अमरीकी साइंसदानों ने मानने से इनकार कर दिया। उनका कहना है कि कश्ती की लकड़ी के नमूने जो फराजिंग के जांच के लिए भेजे गए थे वो इतने पुराने नहीं हैं कि उनके बारे में वसूख से कहा जा सके कि ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की कश्ती है, जबकि चीनी माहिरीन की टीम का दावा है कि वो 99% यकीन रखते हैं कि ये वही कश्ती है जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 4800 साल कबल अल्लाह के हुक्म से बनाई थी। माहिरीन का कहना है कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं और इसमें कई बड़े बड़े कमरे भी हैं और उन कमरों में लकड़ी के सतों हैं। अरब अखबारात ने लिखा है कि चीनी और तुर्क ईसाई माहिरीन ने अपनी तहकीक के लिए कुरान करीम की उन आयात का भी मुताला किया था जिसमें कश्ती के सफ़र को बयान किया गया। माहिरीन का कहना है कि कश्ती के ठहरने की जिस मकाम की निशानदेही की गई वो साइंसदानों को कोहे अरारत की तरफ ले जाती है। गुज़श्ता 20 बरसों में कई साइंसदानों ने कोहे अरार का दौरा किया। उनमें से कुछ एक ने पहाड़ पर बनी कश्ती की शक्ल की चट्टान को ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती करार दे दिया, लेकिन चीनी और तुर्क माहिरीन ने पहाड़ के उस बर्फीले मकाम पर तहकीकात की जहां दर्जा हरारत -7 डिग्री होता है। पहाड़ के जिस हिस्से में कश्ती की बाकियात दरियाफ्त की गई वो इंतहाई ढलवान और ख़तरनाक है। रिपोर्ट के मुताबिक उस टीम ने 60 मुख्तलिफ मकामात से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का मुशाहिदा किया। ये कश्ती कई जगहों से टूटी हुई है, ताहम मुकम्मल तबाह इसलिए नहीं हुई कि ये बर्फ़ के दबेश तह में दबी हुई है। कश्ती टूटी हुई होने के वजह से माहिरीन इसके अंदर जा सके। नादरीन गिरामी, चीन माहिर वेन चिन ने बाज़ाब्ता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करके अपने तहकीक से आगाह किया।
کشتی کا معائنہ کرنے والے ایک چینی ماہر کا کہنا ہے کہ کشتی کا ہر کمرہ 5 میٹر اونچا ہے، اس میں کوئی بھی جانور آسانی سے سما سکتا ہے۔ چینی ماہرین نے ریڈیو کاربن ٹیکنالوجی سے کشتی کے ٹکڑوں کا مشاہدہ کیا اور دعویٰ کیا کہ یہ 4800 سال پرانی ہے۔ کشتی میں کئی صندوق بھی ملے لیکن چینی ماہرین ان کو کھول نہیں سکے۔ ماہرین ایک مرتبہ پھر سے جدید آلات اور ایکس رے مشینوں کے ذریعے کوہ ہرار کا تفصیلی دورہ کرنے والے ہیں، تاہم تمام رازوں سے پردہ اٹھانے کے علاوہ امریکی سائنسدانوں کے سوالات کا جواب بھی دے سکے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی دریافت کرنے کا دعویٰ نیا نہیں ہے۔ دوسرے جنگ عظیم میں نامی برطانوی فوجی لڑائی میں حصہ لینے عراق گیا تھا۔ اس کو تاریخ اور آثار قدیمہ میں کافی دلچسپی تھی، اس لیے اس نے عراق کے بازاروں میں مختلف آثار قدیمہ کے اشیاء خریدنا اور جمع کرنا شروع کر کے دیے۔ جب وہ چل بسا تو اس کے بیٹے سائم اس کے حصے میں یہ اشیاء آئی، اس نے یہ اشیاء برطانوی کے میوزیم کے حوالے کر دیے۔ برٹش میوزیم سے وابستہ ماہر آثار قدیمہ اور رننگ سنگل نے ان اشیاء کا معائنہ کیا اور ان اشیاء میں سے ایک تختی بھی ملی جس پر قدیم اشعوری زبان میں کچھ لکھا تھا۔ سخت مٹی سے بنی اس تختی پر لکھی عبارت کا جب انہوں نے ترجمہ کیا، کیونکہ تختی پر درج تھا کہ جب انسانوں کے گناہ بڑھ گئے تو خدا ان سے ناراض ہو گیا اور پھر اس نے گناہ گاروں کو پانی میں ڈوبنے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجلہ اور افرات میں آباد ایک نیک انسان حضرت نوح علیہ السلام تک خدا کا یہ پیغام پہنچایا کہ وہ ایک کشتی تیار کریں اور اس میں نیک لوگوں کے علاوہ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیں۔ اس تختی میں کشتی کو اتنا بڑا بتایا گیا کہ وہ فٹ بال کے ایک اسٹیڈیم کے برابر تھی۔ ماہرین نے اندازہ لگایا ہے کہ یہ تختی 4000 برس پرانی ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2000 برس پہلے کی ہے۔ دوستو، اس طرح طوفان نوح کا ایک اور ٹھوس ثبوت دنیا کے ہاتھ بہت پہلے ہی لگ چکا ہے۔ عام طور پر مذہب خصوصا اسلام کے منکرین ان واقعات کو افسانوی قصے قرار دیتے ہیں۔ یہ تمام ثبوت ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ اس تختے پر یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی آج کل کی کشتیوں کی طرح لمبی نہیں تھی بلکہ بیضوی یعنی انڈے نما تھی۔ اس زمانے میں دجلہ اور فراق میں اسی طرح کی کشتیاں چلتی تھیں۔ کشتی کے ٹھہرنے کے مقام کے بارے میں قرآن مجید کی سورۃ الحود کی آیت نمبر 44 میں بتایا گیا کہ وہ ایک بلند مقام جوتے پر جا کر رکی تھی۔ عراق اور شام کے قدیم باشندے بائبل کے دور میں یہ بھی سمجھتے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ کردہ پر ٹھہری تھی۔ یہ مشہور پہاڑ جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے۔ یہ مقام بھی اب ترکی کے حصے میں ہے، تاہم عراق کی سرحد اسے متصل ہے۔ مسلم تاریخ دانوں نے کوہ کردہ کو ہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے ٹھہراؤ کا مقام قرار دیا، اس لیے یہ پہاڑ مسلمانوں میں کوہ جودے کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تاہم عیسائی مبلغین کا کہنا ہے کہ کشتی کو کوہ ارارات پر جا کر رک گئی تھی اور یہ پہاڑ آرمینیا اور ترکی کی سرحد پر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو ثانی آدم کے علاوہ شیخ الانبیاء کا بھی خطاب عطا ہوا، کیونکہ آپ وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 73 مرتبہ آیا ہے۔ ان کی عمر 900 برس تھی۔ نبیوں میں آپ سب سے طویل عمر ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام موجودہ عراق میں آباد ایک قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جب بہت واعظ اور نصیحت کے باوجود بھی قوم نے سرکشی نہ چھوڑی تو اللہ تعالیٰ سے آپ نے اپنی قوم کے لیے عذاب مانگا۔ اللہ نے آپ کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ 2 سال کی مدت میں کشتی تیار ہوئی جس کی لمبائی 3 گز اور چوڑائی 50 گز جبکہ اونچائی 30 گز تھی۔ جب عذاب آیا تو آسمان سے مسلسل بارش ہونے لگی اور زمین سے چشمے ابلنے لگے، ہر شے پانی میں غرق ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 ماہ 8 دن پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم کو کوہ جودے پر جا کر ٹھہر گئی۔ کئی دن تک پانی اترتا رہا۔ اس کے بعد جب خشکی پیدا ہوئی
حضرت نوح علیہ السلام نے سسرال شہر کو بسایا اور ایک مسجد بنائی جس کا نام سمانی رکھا۔ حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد صرف 60 برس زندہ رہے، ان کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ جی تو دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ہی کھڑے بیل آئیکن پر دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔